عن مسلم بن يسار رضي الله تعالى عنه أن عمر الخطاب رضي الله عنه سئل عن هذه الآية إذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وقال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يسأل عن ذلك وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله خلق آدم ثم مسح زهره بيمينه فاستخرج ذرية وقال هؤلاء خلقت للجنة وبأمل أهل الجنة يعملون ثم مسح زهره بيده فاستخرج ذرية وقال خلقت هؤلاء للنار وبأمل أهل النار يعملون فقال يا رسول الله فبما العمل فقال إن الله إذا خلق العبد الجنة يستعمله بأمل أهل الجنة حتى يعمل بأمل أهل الجنة ويدخل الجنة وإذا خلق الله العبد لأهل النار يستمل لأهل النار ويعمل عمل أهل النار فيدخل النار مسلم بن يسار سے روایت ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ سے پوچھا گیا کہ اللہ تعالیٰ سورہ اعراف میں بناتے ہیں کہ اس وقت یاد کرو جب کہ تمہارے رب نے آدم علیہ السلام کی پیٹ سے ان کے اولاد کو نکالا تو نے کہا کہ ہاں میں نے اللہ کی طرف سے سنا ہے اللہ کی طرف سے سوال کیا گیا تھا کہ جو ہے اس آیت کا کیا مطلب ہے اذ اخذ ربک من بنی آدم من ظہورہم ذریتہم وشہدہم علی انفسہم الست بربکم قالوا بلی اللہ تبارک نے آدم علیہ السلام کی پیٹ سے ان کی اولاد نکالی پھر ان کی اولاد سے اولاد یعنی قیامت تک پہلے ساری اولاد کو نکالا پھر اب یہ واقعہ کہاں پیش آیا تھا وہ عرب بات تو پوچھا کہ میں تمہارا رب نہیں ہوں الست بربکم پورے انسانوں کو آدم علیہ السلام سے لے کر آدم علیہ السلام کو سب کے بابا ہیں بابا آدم ہیں ان سے لے کے قیامت تک انہوں نے سارے لوگوں کو نکال کے پوچھا کیا میں تمہارا رب ہوں کیا نہیں کہا بلا بے شک تو ہمارا رب تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں تم سے اس لیے اقرار لے رہا ہوں کہ کل تم شرک کر کے یہ کہنے لگو گے کہ ہمارے باپ دادا شرک کرتے تھے ہم بھی شرک کیے ہم کو کیوں پکڑ رہا ہے تو ان کے پیچھے لگ گئے ہم کل تم یہ نہ کہنے لگو ہم اللہ کی معرفت ہم کو معلوم نہیں تھی اللہ کے بارے میں نہیں جانتے تھے ہم اللہ ایک ہے اس کا کوئی شریک نہیں ہے کل تم یہ یعنی کل سے مراد عالم آخرت میں تم اس طرح عذر پیش کرنے لگو گے اس لیے آج اس میں تمہارے لیے میں اقرار کروا لے رہا ہوں کوئی آدمی بھی بچ سکتا نہیں کہ نہیں جی انہوں نے ایسا کرے انہوں ہمارے باپ دادا ایسے تھے ہمارے نو ایسے تھے ہمارے مولانا ایسا کرے ہمارے پیر صاحب ایسا کرے ہاں کس کا بھی عذر نہیں چلے گا اہل جہنم کو جب پوچھے گا کیا تو کیا چاہتا ہے میں چاہتا ہوں کہ پوری زمین جو ہے بھر سونا مل جائے تو میں دے کے چھوٹ جاؤں گا ارے میں اس سے کم چیز مجھے پوچھا تھا تو ابھی تیرے باپ کی پیٹ میں تھا اس وقت میں تجھے قرار کر لیا تھا کہ تو میرے ساتھ شریک نہ کرے تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اللہ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا ان کے پیٹ پر ہاتھ پھیرا پھیر کر جو ہے تو سیدھا ہاتھ پھیرا تو ان کی اولاد نکل گیا استخرج ذریتن اس وقت ان کی اولاد کو نکالا سیدھی طرف سے کہا کہ حاولا خلق تو حاولا لی جنت یہ جنت کے لیے اور جنت کے ایسے اعمال کریں گے حاولا لی جنتی وہ بھی عمل اہل جنتی یا عملون یہ جنت والے میں جانے والے جنت والے عمل کرنے والے پھر اور ہاتھ پھیرا بائیں طرف یعنی آدم علیہ السلام کے لیفٹ اور رائٹ ایسا منڈے پر استخرج ذریتن وقال خلقت لحول النار میں تو جہنم کے لیے پیدا کیا ہوں بعمل اہل النار یہ کریں گے تو اللہ کے رسول کو اتنا سب سیٹل ہے آلریڈی پھر ہم عمل کیوں کریں گے کل ان اللہ اذا عبد الخلق لی جنتی کسی کو جنت کے لیے اللہ تعالیٰ پیدا کرتا ہے تو اس کو جنت کے عمل کی توفیق دی جاتی ہے جنت کے اعمال کرنا اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے یہاں تک کہ وہ جنت کے اعمال
کرتے ہوئے جنت میں یو دخل اگر اللہ تعالیٰ داخل کر دیتا ہے. اس طرح کوئی شخص جہنم کے لیے پیدا ہوا ہے تو جہنم کے اعمال کرنا اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے, جہنم کے اعمال کرتا ہی رہتا ہے زندگی بھر, اور یو دخل نار اللہ اس کو جہنم داخل کر دیتا ہے. تو انسان کا جو اختیار ہے اس کو استعمال کر کے تم کیا کر رہے ہیں, تم کو اللہ تعالیٰ تمہارے دل کے اندر ڈالا ہے, یہ ایمان ہے یہ کفر ہے, یہ توحید ہے شرک, تمہارے دل میں پلے ڈال دیا ہے, اب تمہیں استعمال نہیں کر رہے تو جاؤ. آیت صرف اتنی ہے, اس کا تفصیل تو اللہ تعالیٰ عالم اربعہ میں ایسا کیا ہے کہتے ہیں. تفسیر میں بعض آتا ہے کہ عالم اربعہ کیا, بعض جو ہے مکہ کے پاس جو نعمان کا پہاڑ ہے وہاں یہ واقعہ پیش آیا تھا. بہرحال کہیں بھی پیش آنے دو, پیش تو آیا ہے. تو بعض بزرگ پوچھے کہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ ایسا عہد لیا تھا, کہتے تم نے یاد ہے کیا. اب کچھ لوگوں نے کہا حضرت علی بولا مجھے اچھی طرح یاد ہے, میرے پاس انہیں تھا, میرے پاس انہیں تھا. اب ان کی روحوں نے یاد رکھا, اب بعض لوگ بھول گئے. تو اب ان سے ان کو جو ہے سمجھایا جا رہا ہے کہ تم کو پڑھنا, اب تم نے لکھنے آتا نا, تم نے علی بے کون سکھایا ہے, کون سب سکھا مگر جوڑنا الف بے دے ملا کو ایسا کوئی تو سکھا ہوگا نا تم, جب تم نہ لکھنے آ رہا ہے بھائی کہ نہیں. تو ویسے ہی وہ یاد نہیں, اب تمہارا کون سا ٹیچر تھا, کون سی استاد نہیں تھی, کون استاد تھا, کون سکھایا تھا, کہ تمہارے باپ سکھائے تھے, تمہارا بھائی سکھایا تھا, یاد نہیں ہے. بہرحال تم کو لکھنے آ گیا نا, ہاں تو ویسے ہی وہ بھی وہ دین کی اے بی سی ڈی تمہارے دل دماغ اللہ نے ڈال دیا ہے. دین کی بنیادی بات کہ اللہ تعالیٰ ہے ایک, اللہ تعالیٰ کوئی شریک نہیں ہے, یہ تمہارے دلوں کے اندر بٹھا دیا ہے. اب تم اس کو جو ہے استعمال نہیں کرے, ماحول کے لحاظ سے تم غلط بھی جائیں گے تو تمہاری جو ہے چھوٹنی ہوگی. یہ ہمارے پاس تو اس لیے آیت اتنی آدت ہے, آگے آیت کی سے فاشہدہم, پھر ان کو گواہ بنایا اللہ تعالیٰ پیدا کر کے. پھر ہم کون پیدا کیا تم کو, تو کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ ہاں تو بے شک بھلا کیوں تمہارا رب ہے, میں اس لیے کرا لے رہا ہوں کہ کل تمہیں آ کے جو ہے یہاں یہ عذر نہ پیش کرو. ہمارے پیچھے لوگ سب ہمارے جو ہے ہمارا ماحول مشرکانہ ماحول تھا, ہمارے باب شرک کرتے تھے وہ کرتے تھے, ہمیں بھی شرک میں پھنس گئے, یہ عذر تم پیش کر کے تم بچ نہیں سکتے. کوئی بھی آدمی بچ سکتا نہیں, گمراہی اختیار کر کے کوئی آدمی بچے گا تقدیر کا بہانہ بنا کے. تمہارے دل کے اندر ہے یہ اللہ ایک ہے, اللہ ہے اور اللہ ایک ہے, یہ ہر انسان کے دل میں اللہ کو جو ہے یہ ہے ایک مانتے بھی اور ایک مانتے ہیں لیکن شریک کرتے ہیں یہ, اس لیے وہ آتا رہا. کون اللہ کو نہیں مانتا بولو, اللہ کون انکار کرنے والا ہے؟ ایک لے کے ایک بھی آدمی رکھ دے کر نہیں اللہ کا انکار کرنے والا ہے جی, کوئی بھی نہیں ملے گا. مطلب انسان کی فطرت کے اندر وہ اللہ کو ماننا ہے, لیکن اللہ کو ایک ایسا ماننا ہے کہ اس کو شریک نہیں ٹھہرانا, بس یہ ہے کنڈیشن. جنت میں جانے کی کنڈیشن اور شرک سے جو ہے جہنم سے بچنے کی کنڈیشن یہ ہے. تو ایک جہنمی کو جو بہت چکھرا چلاتا ہوگا خوب یہ کرے گا کاش کہ میں ایسا کرتا ویسا کرتا, تو کیا چاہتا ہے مجھے زمین بھر کا سونا مل جائے تو میں دے کر چھوٹ جاؤں گا. ارے اس سے آسان چیز طلب کیا تھا میں, کیا بھی نہیں. تو ابھی جو ہے آدم علیہ السلام کے پیٹ میں تھا وہ, میں جب ہی تجھ سے اقرار لیا تھا, پیٹ میں تھا نا, پیٹوں سے نکال کے اقرار لیا تھا, پھر ان کو بھیج دیا پیٹوں میں اللہ تعالیٰ. اللہ کا نظام کیا ہے وہ, کس طرح سے کیا کیا ہے, اور پھر جو ہے وہ ساری اولاد کو پھر آدم علیہ السلام کی پیٹ میں داخل کر دیا, جاؤ تمہیں آؤ گریجولی پیدا ہونے کا, یہ صدی میں وہ صدی میں یہ صدی میں قیامت تک کتنے پیدا ہونے والے سب ان کی چولاد آہستہ آہستہ پیدا ہوتی جائیں گا. تو ابھی تیرے باپ کس پیٹ میں تھا اس وقت ہی میں اقرار کر لیتا تو شریک نہیں کرنا, معلوم اتنا آسان چیز میں تو اسے طلب کیا تھا لیکن تو جو ہے اس کو نہیں کیا. تو دین اللہ تعالیٰ کی کو ایک ماننا, اس کے ساتھ شریک نہیں کرنا. اللہ کو کون نہیں مانتا ماننے والے سے بھی, اللہ کی توحید شرک سے بچنا یہ ہے اصل چیز, جنت سے جانے جہنم سے بچنے کا نسخہ. تو کیا بتایا جائے کتنے لوگ جو ہے شرک میں کفر میں مبتلا کریں گے, لوگ غلط طریقے سے الٹے سیدھے باتیں گئے دور جانے کی ضرورت, یہاں سے وہاں تک دیکھو, یہاں تعزیہ بیٹھتا ہے, وہاں کٹا ہے, وہاں درگاہ ہے, بڑے بڑے پوسٹر لگے ہوئے ہیں, کون سکھ عیسائی ہندو کون کون کر رہی ہے, تو ہمارے ہمارے بھائی کر رہے ہیں یہی, ایسے ہی وہی لوگ ایسا کرتے تھے. خانہ کعبہ کے اندر جو ہے انہوں جو بت بٹھائے تھے کس کے تھے, وہ ابراہیم علیہ السلام کا بت ہے, اسماعیل علیہ السلام کا نام کے بت, ارے کیسے لگا لگا کے کر بڑے, اللہ کو مانتے تھے, اللہ کو نہیں مانتے اللہ کو مانتے تھے, اللہ کو طواف کرتے کیا بتاتے, لا شریک
اللہ شریکن تملک ہو, وہی شریک جس کو تم نے شریک بنا لیا ہے, اسی چو الزام اس کو چل رہا. کچھ پڑھتے نا تلبیہ پڑھتے نا, لبیک لبیک کہتے ہو نا, لبیک لا شریک لک اللہ ما تملک ہو, سوا وہ جس کو تم نے خود شریک بنا لیا ہے. اللہ شریک بنا لیتا ہے, دیکھ رہے ہیں. تو وہ جو شرک تھا بالکل وہی شرک یہاں آ گیا ہے, یہ کوئی الگ شرک نہیں. بزرگ نہیں مان دیجیے, بزرگ کیا ماننا, بزرگ کو بزرگ ماننا, بزرگ کو اللہ مان رہے ہیں. تمہیں اولیاء ولیاء مانتے نہیں, ولی کیا ماننا بول با, ولی ولی ماننا ہے کہ ولی کو اللہ ماننا ہے تج بول دو. تم نہ ولیاء کو مانتے نہیں, تمہیں بولا کہ ایمان لانے کے بارے میں ہوتا ہے, آمن تو باللہ رسول ہو, ولی پر ایمان لا کر کہاں بول مجھے, ولی پر ایمان لانا کرے کیا بول با. تو آج بھی شرک بالکل ہی کامن, کفر و شرک دو چیزیں اتنی کامن ہیں. بہرحال جو ہے ہمارا مسئلہ تو تقدیر کے تعلق سے آیا تھا, تو آیت آگے یہ کر کے میں سب تفصیل بیان کر دیا. تو اللہ تعالی ہم سب کو جو اسے یقین قائم رکھے اسی پر ہمارا خاطر. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم, ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقینا عذاب النار, ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لکنن من الخاسرین. ان اللہ ملائکۃ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما, صلاۃ دائمۃ مقبولۃ. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ.